That time the Muslims were on top of the world because we were close to Quran and Sunnah. Today the reason the Muslims are backward is because we are far away from Quran and Sunnah. So Quran is not to blame, you and I are to blame. Ibn Nafis 600 years after the Quran was revealed was the first to describe the blood circulation. In a textbook we know about William Harvey, we don't know about Ibn Nafis. Newton said all laws are absolute. Al-Kindi said no, all laws are not absolute, they are relative. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, मुसलमानों की कितनी ही इजादात हैं जो हमारी नजरों से ओझल हैं। हालांकि दुनिया की मुफीद और जरूरी इजादात बेशतर मुसलमानों और अरबों की मरहून मन्नत है, और वो इस वक्त इजाद हुई जब मुतमद्दन दुनिया में कहीं यूरोप और अहले यूरोप का जिक्र तक न था। इनमें से बाज की तो जदीद साइंस नकल भी न कर सकी और बाज की नकल उतार कर ईजाद का सेहरा अपने सर सजा लिया। यूरोप वालों ने जाबिर बिन हय्यान को, गैब्रा इब्न रशद को, ओवेरो इब्न सीना को, अयोना और इब्नुल हेसम को अलहेजन कहना शुरू किया ताकि इनका मुसलमान और अरब होना साबित न हो। यही वजह है कि आज हमारा साइंस के तालिब इल्म खालिद बिन यजीद, ज़िक्रिया, राजी, इब्न सीना, अल-ख्वारज़मी, अबू रिहान, अल-बैरूनी, अल-फराबी जैसे अजीम साइंसदानों के हालात जिंदगी और साइंसी कारनामों से यकसर नावाकिफ है। यही रोना लिए एक नौजवान भी डॉक्टर जाकिर नाइक के पास आया। उसने कहा कि मेरे लिए एजाज की बात है कि मैं यहाँ आपके सामने खड़ा हूँ, ये सवाल पूछ रहा हूँ और साथ ही मुझे ये सवाल पूछते हुए बहुत दुख हो रहा है। अगर कुरान हिदायत की किताब है और इस्लाम इल्म का दीन है तो फिर हम बहसियत कौम क्यों अक्सर कौमों से पीछे हैं? जब हम अपने साथ दूसरी कौमों का मवाजना करते हैं तो हमें एक बहुत बड़ा गैप नजर आता है। ऐसा क्यों है? It's my honor to standing here asking this question, and at the same time I'm very sad to ask this question. If the Quran is a book of the guidance and the Islam is a religion of the knowledge and all this, then why we are Muslim as a nation, as a majority, we are standing in the back among the nations? Why when we compare our nation with the other nations, we see a big hole between us and them? डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह सवाल करने पर उस नौजवान की बहुत हौसला अफजाई की। उससे कहा कि भाई, आपका सवाल बहुत अच्छा, मौजू के करीब और बहुत ही मुतल्लिका है। मुझे खुशी है कि आपने ये सवाल किया। मुसलमानों की दूसरी कौमों से पीछे होने की वजह यह है कि हम इल्म से दूर हो गए। अगर हम 8वीं से 10वीं सदी में झांके तो यूरोप इस अरसे को तारीख दौर कहकर याद करता है और वो इसको तारीख दौर अपने लिए कहता है, मुसलमानों के लिए नहीं। इस दौर में अरबों ने साइंस और टेक्नोलॉजी में खूब तरक्की की और इस दौर में अगर किसी को साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में जानना होता था तो उसके लिए अरबी सीखना लाजमी थी, जैसे आज हम अंग्रेजी सीखते हैं। उस वक्त मुसलमान दुनिया में सबसे ऊपर थे क्योंकि हम कुरान और सुन्नत के करीब थे। आज मुसलमानों के पसमानदा होने की वजह कुरान और सुन्नत से दूरी है। इसका कसूरवार कुरान नहीं बल्कि मैं और आप है। To the 10th century, we read in the historical books, the Europeans, they called it as the Dark Ages. Dark for whom? Dark for the Europeans. The Arabs, the advancement they made in science and technology was phenomenal. If you had to know about science, if you want to do research of science, you had to learn Arabic. Like how today we learn English. डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस नौजवान को बताया कि अगर आप किताबों का मुताला करें तो आपको मुसलमानों के अजीम माजी से मुतालिक मालूम होगा। कुरान पाक नाजिल होने के 600 साल बाद इब्न नफीस नामी एक मुसलमान ने सबसे पहले ये पता लगाया कि जिस्म में खून की गर्दिश होती है। बाद में इसकी तहकीक एक गैर मुस्लिम ने चुरा ली। इसका नाम विलियम हार्वी था। इसने ब्लड सर्कुलेशन के नाम से वही चीजें बताई जो इब्न नफीस ने बता रखी थी, मगर आज हमारी किताबों में विलियम हार्वी का नाम मिलता है, इब्न नफीस का नाम नहीं मिलता। मैंने भी अपने स्कूल में कभी इब्न नफीस के बारे में नहीं पढ़ा, मुझे विलियम हार्वी का नाम ही पढ़ाया गया। इब्न नफीस का नाम मुझे तब पता चला जब मैंने रिसर्च की। तो मुसलमानों के पीछे होने की पहली वजह यह है कि मुसलमान कुरान और सुन्नत से दूर हो गए और दूसरी वजह मीडिया है। Ibn Nafis 600 years after the Quran was revealed was the first to describe the blood circulation. In a textbook, we know about William Harvey, we don't know about Ibn Nafis. So two reasons is there. Number one, Muslims have gone away from Quran Sunnah. Number two, media. डॉक्टर जाकिर नाइक ने मीडिया पर तनकीद करते हुए बताया कि मीडिया में मुसलमानों की नाकामियों को बढ़ा चढ़ा कर पेश करता है, इनकी कामयाबियां नहीं बताता। वो ऐसे मुसलमानों को हीरो बनाकर पेश करते हैं जो दीन से दूर है, झूठों को सच्चा बनाकर अपने टीवी शोज में लाते हैं, दगाबाजों को चालाक बताकर इनको मॉडल बनाते हैं, फहाशों को मॉडर्न कहकर इस्लाम का मजाक बनाते हैं। अगर कोई बार बार एक कौम को बुरा कहता रहेगा तो लाशऊरी तौर पर ही इस कौम के अफराद के हौसले भी पस्त होंगे, वो भी खुद पर तनकीद शुरू कर देंगे। अगर मीडिया मुसलमानों की कामयाबियां बताना शुरू कर दे
تو نوجوانوں میں بھی جذبہ جاگے گا کہ وہ بھی اپنے عظیم الشان ماضی کو دوبارہ تازہ کریں. ان کی حوصلہ افزائی ہوگی، مگر میڈیا ایسا نہیں ہونے دیتا. وہ مائنڈ گیم کھیل کر مسلمانوں کو آپس کی لڑائی جھگڑوں اور لالچ میں بھی مبتلا رکھنا چاہتا ہے. ڈاکٹر صاحب نے مزید بتایا کہ دنیا کا نقشہ سب سے پہلے جس نے بنایا وہ الادروسی تھا اور وہ مسلمان تھا. اس نے 1154 میں یہ کارنامہ سر انجام دیا تھا. جو ہم نمبر لکھتے ہیں 1 2 3 4 وغیرہ، اس کو عربک نیومرلز کہا جاتا ہے. اس میں صفر کا ہندسہ سب سے پہلے انڈیا میں متعارف کرایا گیا. عربوں نے اس کو اٹھایا اور ایک ڈیسیمل پوائنٹ لگا کر اس کو مزید مستند کر دیا. یہ عربک نیومرلز کہلانا شروع ہو گئے. آج انہی نمبرز کو پوری دنیا استعمال کرتی ہے. اگر یہ نہ ہو تو دنیا کی کوئی سائنسی ایجاد کام نہ کرے. آپ الپتھوسی کے بارے میں کیا جانتے ہیں؟ اس نے سب سے پہلے پائتھوگرس تھیورم ڈسکور کیا. ہم نے اسکول میں پڑھا ہے، مگر ہم اس کے خالق الپتھوسی کا نام نہیں جانتے. اس نے ہی بتایا تھا کہ ایک مثلث میں ایک سائیڈ کا سائز باقی دونوں کے برابر ہوتا ہے. اگر یہ نہ ہوتا تو آج آپ GPS استعمال نہ کر پاتے. ہم نے ٹریگنومیٹری کے بارے میں پڑھا، مگر یہ نہیں پڑھا کہ اس کو دریافت کرنے والا البیرونی تھا. ہم نے کیمسٹری پڑھی، مگر یہ نہیں جانتے کہ کس کو کیمسٹری کا باپ کہا جاتا ہے. ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ گیبر کو کیمسٹری کا باپ کہا جاتا ہے، مگر اصل میں یہ نام گیبر نہیں بلکہ جابر ہے. یہ جابر بن حیان ہے. مسلمانوں کو نیچا دکھانے کے لیے انہوں نے جابر کو گیبر بنا دیا، جو مغربی نام لگتا ہے. شراب کشید کرنے کا طریقہ سب سے پہلے جابر بن حیان نے ہی دریافت کیا تھا. الخندی کے بارے میں کوئی نہیں جانتا. نیوٹن کو دنیا کا سب سے بڑا سائنسدان مانا جاتا ہے. اس نے کہا تھا کہ تمام قوانین مکمل ہیں، مگر الخندی نے کہا تھا کہ نہیں، تمام قوانین مکمل نہیں بلکہ یہ تبدیل ہو سکتے ہیں، جس کو بعد میں آئنسٹائن نے آ کر سچ قرار دیا. لوگ آئنسٹائن کے نام سے واقف ہیں مگر الخندی کا نام نہیں جانتے. We learn chemistry. Who's the father of chemistry? We know Geber. It's not Geber, it is Jabir ibn Hayyan. They want to, change the name, westernize it, Geber. So Geber looks like a westerner, sounds like a westerner, correct? It is Jabir ibn Hayyan. He is the father of chemistry, wrote more than 200 pages, 2000 pages. He was the first to distill alcohol. Alcohol comes from the Arabic word al-gul. Alcohol is Arabic, al-gul meaning evil spirit. He distilled it. How many people know about al-Kindi? ڈاکٹر ذاکر نائک نے مسلمانوں کے سائنس میں مزید کارنامے بتاتے ہوئے کہا کہ 2 بھائی محمد احمد اور حسن شاکر نے زمین کا رقبہ بتایا تھا. اس وقت یورپ میں یہ بحث چل رہی تھی کہ دنیا گول ہے یا نہیں، مگر ان دونوں بھائیوں نے زمین کا پورا رقبہ بتا دیا اور سائنس نے ان دونوں بھائیوں کی بات کو مکمل طور پر سچ ثابت کیا. اگر آپ آل ابن عباس کے بارے میں پڑھیں تو اس نے میڈیسن پر 2000 صفحے لکھے تھے. میں مثالوں پر مثالیں دیتا جاؤں گا مگر مسلمانوں کی سائنسی خدمات کم نہ ہوں، اور ایسا صرف اس لیے تھا کہ مسلمان قرآن و سنت کے قریب تھے. آج ہم دونوں سے دور ہیں، اس لیے پیچھے ہیں. میری تمام مسلمان بھائیوں اور بہنوں سے گزارش ہے کہ آپ قرآن کا مطالعہ کریں. قرآن مجید دنیا کی سب سے مثبت کتاب ہے جو انسانیت کے لیے ایک پیغام، یہ ایک چشمہ ہے رحمت اور حکمت کا. غافل کے لیے تنبیہ ہے، یہ شک میں مبتلا لوگوں کے لیے یقین دہانی ہے، مصائب میں گھرے لوگوں کے لیے تسکین اور نا امیدوں کے لیے امید ہے. لیکن یہ تمام فائدے آپ کو صرف اسی صورت میں مل سکتے ہیں جب آپ قرآن کو سمجھ کر پڑھیں. اگر آپ کو عربی نہیں آئی تو قرآن کا ترجمہ جس زبان میں آپ سمجھتے ہیں اس میں پڑھیں اور اس پر عمل کریں. پوری زندگی کے لیے آپ کو قرآن پاک سے رہنمائی ملے گی. ہم اگر 10,000 سال کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس قوم نے بھی ترقی کی اس میں 3 خوبیاں تھیں. وہ علم میں دوسری قوموں سے آگے تھے، اس کی معیشت مضبوط تھی اور وہ باقی قوموں سے طاقتور تھی. ترقی کا ایسا فارمولہ ہے جو روز اول سے آج تک نہیں بدلا. اسی فارمولے پر چلتے ہوئے مسلمانوں نے بھی ترقی کی کئی منازل طے کی تھی، مگر شاید ہم اس ترقی کو اپنی وراثت سمجھ کر اس کا حق ادا کرنا بھول گئے. اس لیے ہم نے ان تینوں چیزوں کو ہی چھوڑ دیا. اسی وجہ سے آج مسلمان ان تینوں شعبوں میں دنیا سے پیچھے ہیں. مسلمان 1.5 ارب سے زیادہ ہیں، یعنی کہ دنیا کا ہر 5واں شخص مسلمان ہے. 1 ہندو اور 1 بدھ مت کے بدلے میں 2 مسلمان، اور ہر یہودی کے مقابلے میں 100 مسلمان. 61 اسلامی ملک ہیں اور 57 ملک مسلمانوں کی تنظیم OIC کے رکن بھی ہیں، مگر ہم دنیا کی تیسری بڑی قوت ہونے کے باوجود انتہائی کمزور، حقیر اور بے بس ہیں. اور وجہ یہی ہے کہ ہم نے علم سے دامن چھڑا لیا ہے. تالیوں کی گونج میں ڈاکٹر ذاکر نائک مائک چھوڑ کر اپنی نشست پر جا بیٹھے. ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.